جب نکلتے ہیں جلوسوں کی زیارت کے لیے سے حضرت سرور سی عبادت کے دشمن دین ہمیں دیکھ کے شرمندہ ہے رمضان شہید کے دعائے زہرا ہے نوحہ زینب نے پڑھا شام غریبا میں یہی ملاحظہ فرمائیں گے حضرات پڑھا شام غریبا میں یہی نوحہ زینب نے پڑھا شام غریبا میں یہی فرمائیں گے حضرت راہوں میں یہ بیمار ہے
پہ ظلم کی اب انتہا ہو گئی ہے اہل حرم پہ ظلم کی اب انتہا ہو گئی ہے اہل حرم پہ ظلم کی اب انتہا فرمائیں گے حضرات تصور کریں گے مومنین انشاءاللہ وشاہ ہوں فرمائیں گے حضرات مولا سجاد کیا بیان کر رہے ہیں تصور کریں گے مومنین صلی اللہ علیہ وسلم ظلم سہنے کے کوئی ہمیں سکت باتیں نہیں کربلا میں جو ہوئے ہم پہ ستم کافی نہیں ظلم سہنے کے کوئی ہمیں سکت باقی نہیں کربلا میں جو ہوئے ہم پہ ستم کافی نہیں ہم تو خود ہی رو رہے ہیں اور نہ ہم کو رلا ایک پل میں کیسے ہو گئے کیوں ہمارے خون کے تم لوگ پیاسے ہو گئے امت جد تھے سب ایک پل میں کیسے ہو گئے کیوں ہمارے خون کے تم لوگ پیاسے ہو گئے سجاد کی بولو ذرا کیا ہے خطا ستمگر ظلم نہ کر خاص طور سے ملاحظہ فرمائیں گے حضرات یہ بول شام کی راہوں میں خوف سے جو سسکیاں اوٹ پہ سہمے ہوئے بیٹھے ہسارے بے بیاں لے نہیں سکتی تمہارے خوف سے جو سسکیاں اس سے بڑھ کے اور کیا ہوگا ستم فوج جفا شام کی راہوں میں
مولا سجاد کیا بیان کر رہے ہیں ملاحظہ فرمائیں گے حضرات تصور کریں گے مومنین خاص طور سے ملاحظہ فرمائیں گے وہ باپ کا سر کاٹ کے آپ نہیں تم کو سکو ہمارا لوٹ کر آپ نہیں تم کو سکو چھین لے پوپیوں کے سر سے ظالموں تم نے شام کی راہوں میں یہ بیمار عابد نے کہا اے ستم کر ظلم نہ کر ہم ہے اولاد نبی کربلا سے شام تک ہم سب کو کرنا ہے سفر مر گیا کوئی اگر کربلا سے شام تک ہم سب کو کرنا ہے سفر تازیانہ کھاتے کھاتے مر گیا کوئی اگر کون دفنائے گا ان کو ایسے عالم میں بھلا سب کے ہو بادے کس لیے اوٹ پہ تنہا سکینہ کو ہو جکڑے کس لیے ایک راسی میں گلے سب کے ہو بادے کس لیے کچھ نہیں باقی ہے کیا تم لوگوں میں شرم و حیا ننے مجاہد کے حوالے سے یہ بند پیش کر رہے ہیں ملاحظہ کریں گے مومنی تصور کریں گے حضرات کربلا میں ظلم کوئی ایک بھی چھوٹا نہیں چھ مہینے کے علی اصغر کو بھی چھوڑا اصغر کو بھی چھوڑا نہیں کر دیا پامال لاشا قاضی میں نوشا کا ستم کر ظلم نہ کر ہم ہے اولاد نبی شام کی راہوں میں زخمی ہو گئی ہے عابد بیمار
کے پشت زخمی ہو گئے ہیں عابد بیمار کے خواب رہنا اب ہمیں کچھ دیر نہ ظالم چلا آخری بند ملاحظہ فرمائیں گے حضرات شام غازی عباس کے حوالے سے یہ بند ملاحظہ کریں گے تصور کریں گے مومنین صلی اللہ علیہ وسلم اہل حرم کی آس کو بدل کر ڈالا بتاؤ کیوں چچا عباس کو کر دیا کیوں کر جدا اہل حرم کی آس کو تھے وہی اے ظالموں ٹوٹے دلوں کا آسرا ملاحظہ فرمائیں گے حضرات دعاؤں کے ساتھ مقتا سماعت کریں گے تاس پہ محمود لکھ بے کسونا شاد کو کرتاس پہ محمود لکھ بت سجاد کو کرتاس پہ محمود لکھ حشر میں تجھ کو ملے گی با خدا اس کی جزا عطا کر دیے جس کو بھی چاہا اسے در پہ بلا ہی لیے جس نے بھی مانگا اسے آپ عطا کر دیے مولا ہمیں آنے میں نہ ہو جائے دے Yeah.
ہے چھوڑ کے سارے بلا دور چلی جاتی ہے پرچم آپس کی جب بھی ہوا آتی ہے چھوڑ کے سارے بلا دور چلی جاتی ہے مولا تمہارے چاہنے والوں کی خیر یہ صرف نام علی ہے جو دل کو کھا رہے ہیں اگر یہ نام نہ ہوتا تو مر رہے ہوتے مصروف ماتم ہے انجمن ازادا کے حسین باپ جس نے مخصوص انداز میں شہید ہونے کی بارگاہ میں غصہ پیش کیا اسیر ہونے کی بارگاہ میں چرائے قدر پیش کیا بیمار کپڑا سید سجاد گر گئی جھولے سے یہ اصغر مجھ کو بتلائیے میدان کا راستہ گر کے جھولے سے جہاں جہاں بھی حضرات ہیں آپ سے التماس ہے ایک ایک مصرع بطور خاص سنیں اور مصاب ہوں حسین کے جو پیاری ماں فاطمہ زہرا کو ان کے لال کا پرسا دیں بڑے نازو سے پالا تھا شہزادی فاطمہ زہرا نے اپنے لال حسین کو اور امام حسین نے کربلا کے میدان میں کیا بیان کیا ہے جہاں جہاں بھی حضرات سنیں میں نوحہ پیش کرتا ہوں مقتل میں ہے شبیر کا نوحہ جہاں جہاں بھی اطراف ہے کہ مجھے سرا سنیں میرے بیگا سے امام نے کیا بیان کیا میں لے لو اما مجھے آغوش میں لے لو مقتل میں ہے شبیر کا نوحہ اما مجھے آغوش میں لے لو اما کیا دل خراش بہن ہے آزادارو حسین کیسے بہن کرتے ہیں ماں سے سنیے گا آغوش میں لے لو اما مجھے آغوش میں لے لو دشوار ہے گھوڑے پہ سنبھلنا اما مجھے آغوش میں لے لو اما مجھے آغوش میں لے لو مقتل میں ہے شبیر کا نوحہ جہاں جہاں بھی حضرات ہیں ایک ایک مصرع احساس کے ساتھ سنیں لے لو اما مجھے آغوش میں لے لو مقتل میں ہے شبیر کا نوحہ شبیر کا نوحہ سنیں عزاداروں میں بند پیش کرتا ہوں مجھے آغوش میں لے لو اما مجھے آغوش میں لے لو کیا
का पाला हूँ तुम्हारा अम्मा, अम्मा मुझे आगोश में ले लो, अम्मा मुझे आगोश में ले लो। मक्तल में है शबीर का नौहा, सुनिएगा हजरत जहां जहां भी ये बंद खास तौर से आगोश में ले लो, अम्मा मुझे आगोश में ले लो। इतना सहारा अम्मा, अम्मा मुझे आगोश में ले लो, अम्मा मुझे आगोश में ले लो। मक्तल में है शबीर, क्या बेकसी इमाम थी हजरात जहाँ जहाँ भी हैं सुनेंगे। चला करके पाला था जहरा ने, उसके ऊपर क्या जुल्म हुआ हजरात, ये बन सुने जहां जहां भी हजरात हैं, बेसाख्ता आंखों से आंसू निकलेंगे। अम्मा मुझे आगोश में ले लो, जिसे रातों में उठकर के पानी पिलाती थी ये कह कर के थी तू मेरा प्यासा हुसैन है, उसने अपनी प्यास का इजहार कैसे किया, आजादारों सुनिएगा।
अम्मा मुझे आगोश में ले लो। بند سنے حضرات جہاں جہاں بھی اماں مجھے آغوش میں لے لو، اماں مجھے آغوش میں لے لو۔ کے بعد مختا پڑھتا ہوں، حضرات سنیں اس پر۔ آغوش میں لے لو اماں مجھے، آغوش میں لے لو۔ بچپن میں جو نانا سے کیا تھا، اس وعدے کو میں کر چکا پورا، اماں
مقتل میں ہے شبیر کا نوحہ اما مجھے آغوش میں لے لو اما مجھے آغوش میں لے لو اے چاند قیامت کا تھا منظر خاتون جنا روئی جو سن میرے آغوش کے بالوں کو وطن بھی نہ ملا میرے بالوں میرے بچے کو وطن بھی نہ ملا مسجد ماتم میں فردوسیہ کو باقو بہار دست سے گزارش ہے صدا ہوتے ہوئے مجھ کو آگے بڑھائیں گے آگے اس خدمت سے دوسرا نواب سے بات کریں گے درمیان میں تقریر ہوگی جسے خطاب فرمائیں گے خطیب اہل بیت حضرت ذاکر علی جناب مولانا شوکت رضا صاحب نرواب آگے نا گزارش ہے صدا بولتے ہوئے جلوس کو آگے بڑھائیں گے آگے تک